अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, दो खबरें हैं जो आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूं। एक तो मौलाना फजल रहमान, मरियम नवाज़ और मियां नवाज़ शरीफ के दरमियान मुलाकात में क्या कुछ मामलात डिस्कस हुए और मौलाना ने गिले शिकवे किए हैं मियां नवाज़ शरीफ के साथ, मरियम नवाज़ के साथ किस मामले पर गिले शिकवे किए हैं और नून लीग क्या करने जा रही है, मौलाना क्या करने चाह रही हैं। पीपल्स पार्टी का तो आपको बता चुका हूं, लेकिन एक और शॉकिंग न्यूज़ है जो मेरे लिए भी शॉकिंग है, आपके लिए भी शॉकिंग ही होगी कि नून लीग के अरकान असम्बलीज़ ने अक्सरियत ने इस्तीफ़े देने से इनकार कर दिया है। मियां नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ फंस गए हैं कि उनके अरकान इस्तीफ़े नहीं देना चाह रहे और इस्तीफ़े को पीडीएम ऐलान भी कर चुका है। क्या होने जा रहा है, क्या कहानियां हैं इनकी, वो आपको इस वीडियो में बताऊंगा। लेकिन डिटेल में जाने से पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, मैंने ये प्रोग्राम तो कर लिया है कि पीडीएम का इजलास भी होने जा रहा है, लेकिन ये प्रोग्राम, ये इन्फॉर्मेशन मुझे क्योंकि अभी कुछ देर पहले ही मेरे साथ शेयर हुई है, मुझे अब मेरे कंफर्म ज़राए हैं जिन पे मैं रिलाय करता हूँ अक्सर। ये कहानी ये है कि मौलाना ने मियां नवाज़ शरीफ और मरियम नवाज़ के साथ बहुत ज़्यादा गिले शिकवे किए हैं। गुज़श्ता रोज़ मौलाना की जो बॉडी लैंग्वेज थी प्रेस कॉन्फ्रेंस में मरियम नवाज़ के साथ, वो भी बता रही थी कि मामलात कुछ अच्छे नहीं हैं। मौलाना का मूड बता रहा था कि मामलात बहुत गर्मा गर्म एक इजलास हुआ है, मीटिंग हुई है। मरियम नवाज़ को मौलाना ने गिले शिकवे ये किए कि भाई आप एक तो इस्तीफ़ों के मामले पर क्लियर नहीं हो रहे, ज़िमनी इलेक्शन के मामले पर भी क्लियर नहीं हो रहे। मुझे समझ में नहीं आ रही आप करना क्या चाह रहे हैं। पीडीएम का मुझे सरबराह बना दिया है और बात मेरी मान नहीं रहे तो किस तरह काम चलेगा। आप पीपल्स पार्टी की पिच पर खड़ी हैं, गड़ी खुदाबख्श भी गई। पीपल्स पार्टी को समझाने की बजाय, उनको कायल करने की बजाय कि वो इस्तीफ़े दें और ज़िमनी इंतखाबात में हिस्सा न लें, आप उल्टा उनके पेज पर आ गए हैं। तो ये गिले शिकवे भी किए मरियम नवाज़ के साथ। मरियम नवाज़ ने फिर ज़राए ये बता रहे हैं कि फिर मियां नवाज़ शरीफ को लाइन पे लिया, वीडियो लिंक के ज़रिए मियां साहब को लाइन पे लिया गया कि मियां साहब मौलाना को यकीन दहानी कराएं तो मौलाना को यकीन आ जाएगा। फिर मियां साहब को भी मौलाना ने यही गिले शिकवे किए कि आज़ादी मार्च में भी आप लोगों ने मेरे साथ जो किया वो दुनिया ने देखा, सारी दुनिया ये कह रही है और नज़र भी आ रहा है, हुआ भी ऐसा ही कि आपने रिलीफ़ ले लिया, आप मुल्क से बाहर चले गए। आज़ादी मार्च में मेरे साथ बिल्कुल कोई साथ नहीं दिया आपकी जमात ने, कोई वर्कर आपके नहीं आए, लाहौर में कोई इतना बड़ा कोई वो नहीं हुआ, क्राउड नहीं मिला मुझे नून लीग का। तो पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों ने फ़ायदे उठाए। आप जेल से बाहर निकल के मुल्क से बाहर चले गए, मरियम नवाज़ बाहर आ गई, आसिफ अली जरदारी को रिलीफ़ मिल गया, उनकी सिस्टर को रिलीफ़ मिल गया। आप लोगों ने मुझे आप लोग बेच रहे होते हो और मुझे इस्तेमाल कर रहे होते हो। ये ज़रा हमारे कंफर्म बता रहे हैं कि मौलाना ने ये गिले शिकवे किए हैं कि भाई आप अपने अपने तौर पर, नून लीग अपने तौर पर डील के चक्कर में है, पीपल्स पार्टी अपनी डील के चक्कर में है। तो अगर आप लोगों ने डील ही करनी है तो आपसे ज़्यादा बेहतर डील तो मैं भी कर सकता हूं। तो मुझे क्या हुआ है जो मैं डील नहीं करूंगा। अगर आप लोगों ने इस तरह करना है, बयानिया सख्त आपने दिया और ये पूरा पीडीएम एक इत्तेहाद बना, एक माहौल बन गया। अब फैसले एपीसी में जब पीडीएम बन रहा था उस वक़्त ही फैसले, इस्तीफ़े के फ़ैसले पर एग्री कर लिया था कि आखिर में इस्तीफ़े देंगे, इस्तीफ़े का ऑप्शन मौजूद है वो देंगे और वो एलामिया में भी शामिल हुआ। अगर आप लोगों ने फ़ैसले करा के मुझे फिर उन पे यू टर्न ही कराना है फ़ैसलों से, जिस तरह आज़ादी मार्च लेके आया, क्या हुआ आज़ादी मार्च का नतीजा तो कुछ भी नहीं निकला
اور آپ لوگوں نے فائدے اٹھا لیے، اپنے معاملات اپنے آپ سیدھے کر کے چلے گئے۔ اس سے پہلے فیصلہ ہوا تھا کہ حلف نہیں لیا جائے گا، اس میں شہباز شریف تھے، باقی جماعتیں بھی تھیں پیپلز پارٹی کے علاوہ، تو اس پر بھی آپ لوگوں نے فیصلہ واپس کرایا کہ بھائی حلف بھی لینا ہے اسمبلیوں کا، اسمبلیوں میں چلنا ہے۔ آپ لوگ پیپلز پارٹی کی وجہ سے زرداری صاحب کے کہنے پہ آپ لوگ بھی چلے گئے استعفے میں، تو حلف لینے، تو پھر میری جماعت اکیلی کیا کرتی 15-16 ممبران کے ساتھ۔ تو مولانا نے بہت گلے شکوے کیے ہیں میاں نواز شریف کے ساتھ۔ میاں نواز شریف نے ان کو یقین دہانی کرائی ہے کہ فیصلہ جو ہوگا ہم آپ کے ساتھ ہوں گے، اس طرح کی باتیں یقین دہانیاں تو کرائی ہیں، لیکن مولانا مطمئن نہیں ہوئے۔ یہ مولانا ان کو یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مجھے جو کرنا ہے آپ لوگ ابھی سے مجھے بتا دو، جو آپ نے فیصلہ کرنا ہے نون لیگ نے۔ اب نون لیگ کی کہانی یہ ہے، مولانا یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی مجھے ابھی بتا دو، بعد میں مجھے خوار نہ کرو۔ نون لیگ کی کہانی یہ ہے کہ نون لیگ کے جو ارکان قومی اسمبلی ہیں، جو بہت سارے نام ہیں، بڑے بڑے نام، شاہد خاقان عباسی، سردار ایاز صادق، جتنے بھی نام ہیں تقریباً، ان کی اکثریت جو ہے، جو کچن کیبنٹ جس کو کہا جائے نون لیگ کی، میاں صاحب تک جن کی ایکسیس ہے، جو مشاورت دیتے رہتے ہیں، مشورہ دیتے رہتے ہیں، وہ یہ مشورہ دے رہے ہیں میاں صاحب کو کہ پارٹی کے لوگ استعفے نہیں دینا چاہ رہے اور آپ استعفے نہ لیں۔ استعفے لیں گے تو پارٹی ٹوٹ جائے گی، پارٹی میں فارورڈ بلاک بن جائے گا۔ یہ نون لیگ ڈسکس کر رہی ہے کہ کیا کیا جائے۔ مریم نواز بضد ہے کہ جن لوگوں نے پارٹی کے ٹکٹ پر الیکشن لڑا ہے ان سے ایک دفعہ میں نے استعفا صورت میں لینا ہے۔ اب یہ جنگ نون لیگ کی اندر خانہ الگ یہ جنگ چل رہی ہے کہ مریم نواز اور میاں نواز شریف ہر صورت میں ان سے استعفیٰ لینا چاہتے ہیں۔ شہباز شریف تو پارٹی کے صدر ہیں، وہ اندر ہیں، جیل میں بیٹھے ہیں۔ اب شہباز شریف کیا کر رہے ہیں، اندر بیٹھ کے کوئی لابنگ کر رہے ہیں پارٹی میں، کسی کو پیغام دے دیا ہے، یہ خدا جانتا ہے، کچھ بھی ہو سکتا ہے سیاست میں۔ سیاست کے سینے میں دل نہیں ہوتا نا، تو شہباز شریف کوئی گیم کر رہے ہیں تو یہ شہباز شریف کو پتہ ہوگا، ایسی اطلاع ابھی تک نہیں ہے۔ لیکن نون لیگ میں یہ لفڑا چل رہا ہے، رولا چل رہا ہے کہ استعفے نہیں دینا چاہ رہے ان کے ارکان قومی اور ارکان صوبائی اسمبلیز۔ نون لیگ میں استعفوں پر بڑی بغاوت کا خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے۔ یہ خود نون لیگ کے ذرائع جو ہیں میرے، یہ میں کوئی اسٹیبلشمنٹ کے کہنے پہ پروگرام نہیں کر رہا، لیکن نون لیگ کے جو ذرائع ہیں میرے، وہی بتا رہے ہیں قریبی ذرائع کہ نون لیگ کے اندر بھی یہ رولا چل رہا ہے کہ استعفے ارکان نہیں دینا چاہ رہے اور نون لیگ بھی امتحان میں پڑ گئی ہے۔ میاں صاحب استعفیٰ دینے کے حق میں ہیں، مولانا کے ساتھ آن بورڈ ہیں۔ مریم نواز بھی چاہتی ہیں کہ استعفے، جنہوں نے ہماری پارٹی کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑایا ان سے ایک دفعہ میں استعفیٰ لے کے رہوں گی، لیکن ارکان نے، مریم نواز نے فرداً فونیں کرائی ہیں ارکان کو، منتخب ارکان کو، کہ کن کن لوگوں نے، ارکان نے استعفے نہیں دیے، وہ استعفے اپنے پہنچائیں، استعفے دے دیں، لیکن ارکان استعفے دینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ نون لیگ میں آپ کو یاد ہوگا میاں نواز شریف کے بیانیے پر بھی عبد القادر بلوچ لوگ بھی نکل آئے تھے، تو ظاہر ہے وہاں کہانی چاہے اس کے بیک گراؤنڈ میں کوئی اور سلسلہ ہو، لیکن انہوں نے جواز تو یہ دیا کہ بھئی نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ اختلاف ہے ہمیں۔ اور پنجاب میں کچھ ایم پی ایز، 4-5 ایم پی ایز جو ہے وہ بھی سامنے آ گئے تھے کہ نواز شریف کے بیانیے کے ساتھ۔ تو سیاستدانوں کو، ارکان کو، اور خاص طور پر ان ایسے ارکان کو جو عام ارکان ہوتے ہیں، جن کو جو نظر انداز ہو رہے ہوتے ہیں پارٹی قیادت کی طرف سے، ان کو ورگلانا یا ان کو ڈی ٹریک کرنا، پتری سے اتارنا، یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہوتا۔ ان کو لالچ دینا یا دھمکا کے ڈی ٹریک کرنا، یہ کوئی اتنا بڑا مشکل نہیں ہوتا۔ تو نون لیگ میں بڑی ایک کھیپ ہے، ظاہر ہے پنجاب میں بہت تعداد ہے ان کے ممبران کی، قومی اسمبلی میں بڑی تعداد ہے،
تو ان کی پارٹی کے ٹوٹنے کو یا فارورڈ بلاک بننے کو خدشہ ہے، جس وجہ سے ان کو سمجھایا جا رہا ہے میاں صاحب کو کہ استعفے نہ لیں۔ اور اب مولانا تپے ہوئے ہیں میاں نواز شریف پر بھی، نون لیگ پر بھی، مریم نواز پر بھی، اور خاص طور پر بلاول بھٹو پر بھی۔ پی ڈی ایم کا جو آج اجلاس ہونے جا رہا ہے، اس میں بھی مولانا کا جو ٹارگٹ ہوگا وہ ہوگا بلاول بھٹو زرداری۔ اب بلاول کیا موقف پیش کرتے ہیں وہ ڈیپینڈ کرتا ہے بلاول پر۔ بہرحال یہ بڑی ایک اہم ڈیولپمنٹ میرے سامنے آئی ہے جو آپ کے ساتھ شیئر کی ہے۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا۔ اگلی پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔